बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, इस वीडियो में आपको प्रॉपर्टी पे जो स्टे लिए जाते हैं उनके बारे में आपको आसान लफ्ज़ों में, जिसमें आपको सीपीसी आरपीसी इस तरह की कोई चीज़ें नहीं बताऊंगा, आसान लफ्ज़ों में समझाने की कोशिश करूंगा कि स्टे किस तरह होता है और कौन सी अदालत में जाके आपने उसको ख़त्म करवाना है और अदालत कितनी देर के लिए स्टे देती है। और स्पेशली जो मिडिल मैन हैं, जो ब्रोकर हैं, उनके लिए एक बात मैं वाज़ह कर दूं, जो रजिस्टर्ड हैं, टैक्स देते हैं, टैक्स पे करते हैं, अगर वो दो बंदों के दरमियान डील करवाते हैं और उस डील में वो बंदे डायरेक्ट हो जाते हैं तो आप उनके खिलाफ भी स्टे ऑर्डर ले सकते हैं कि इन्होंने हमारी कमीशन देनी है या जो मैंने मेहनत की है उसका मुझे इन्होंने पैसे नहीं दिए, तो अदालत उस पर भी स्टे ऑर्डर जारी कर देती है। तो आमतौर पर देखा गया है कि प्रॉपर्टी के लेन देन में, प्रॉपर्टी के मामलात में अक्सर आपने भी सुना होगा कि फलां प्रॉपर्टी पे स्टे हो गया, फलां तमीरात कर रहा था उस पे स्टे हो गया, या वो बेचना चाहता था दूसरी पार्टी ने स्टे ले लिया। तो अक्सर ये देखा गया है कि स्टे अदालतों से हो जाते हैं, लेकिन आपने इसमें परेशान नहीं होना। स्टे की मुख्तलिफ नेचर्स हैं, मतलब वो परमानेंट स्टे है या वो आर्ज टेम्परेरी स्टे है। तो कुछ स्टे ऐसे होते हैं कि जो पहली ही पेशी पर खारिज हो जाते हैं, या अदालत भी ज़्यादा से ज़्यादा पहले जब स्टे देती है तो उसकी ज़्यादा से ज़्यादा जो मुद्दत है वो 15 दिन के लिए होती है, नहीं तो 2-3 दिन के लिए स्टे जारी किया जाता है। तो मैंने देखा है बहुत से वकला आपको सीपीसी में जाते हैं, जिस तरह सीपीसी ऑर्डर 39 और रूल 1 और 2 की दरख्वास्त साथ स्टे के दी जाती है। एक आम बंदे को तो नहीं पता कि ये सीपीसी क्या है, रूल्स क्या हैं। तो इन चीज़ों से हटकर मैं आपको ये बातें समझाऊंगा। स्टे आमतौर पर फ़र्ज़ करें, मैं आपको समझाता हूँ कि आपका और आपके हमसाए का 5 मरले का प्लॉट है। तो वो प्लॉट जो है 7 वाला तामीरात शुरू कर देता है और आप देखते हैं कि उसने 5 की बजाय 1 मरला या 1.5 मरला या आधा मरला या कुछ सरसाही आपकी तरफ अपनी तामीरात शुरू कर दी हैं। तो उसके लिए या तो आप उसके साथ लड़ेंगे, वो लड़ने वाला तरीका तो ठीक नहीं है। उसके लिए अदालत का जो दरवाज़ा है वो आप खटखटाएंगे और आप अदालत में जाएंगे, अपना एक वकील करेंगे और उसके खिलाफ स्टे ऑर्डर लेंगे उसकी तामीरात को रोकने का, क्योंकि अगर वो तामीरात ना रुकें तो आपका उस जगह का नुकसान हो सकता है। तो अदालत फौरन आपको उस पर स्टे ऑर्डर दे देगी। उसके बाद आप एक जायदाद खरीदते हैं, आप एक मकान खरीदते हैं, प्लॉट खरीदते हैं, ज़राई अराज़ी खरीदते हैं। तो उसमें फिर आपने एग्रीमेंट कर लिया बंदे के साथ, और वो बंदा जो है वो देखता है कि ये जब मैंने ये इसको बेचा था तो मैंने तो 5 लाख रुपए मरला बेचा है, मेरी जगह तो कोई सड़क पास से गुजर गई या कोई और कमर्शियल चीज़ वहाँ पे बन गई तो मेरी तो 10 लाख रुपए मरला जगह हो गई है। या आपने 5 लाख में एग्रीमेंट किया है, कोई उसको 7 लाख की ऑफर कर देता है, तो उसके दिल में बेईमानी आ जाती है और वो आपको प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र नहीं करवाता। जब आपकी डेट आ जाती है या आपको पहले ही जवाब दे देता है, तो उस सूरत में भी आप अदालत में जाकर उसके खिलाफ स्टे ले सकते हैं और दावा तामील मुख्तस, जिसको स्पेसिफिक परफॉर्मेंस भी कहते हैं, वो उसके खिलाफ दावा कर सकते हैं और उस प्रॉपर्टी पर अपने इकरारनामे की बेस पे आप स्टे ले सकते हैं कि ये प्रॉपर्टी फ़रोख्त ना करे, क्योंकि मेरा इसके साथ एग्रीमेंट है। अदालत उसमें भी आपको फ़ौरन स्टे दे देगी। तो इस तरह मुख्तलिफ सूरतों में आपके घर के साथ कोई हाई राइज बिल्डिंग बननी शुरू हो गई है, कोई प्लाजा बनना शुरू हो गया है, वो बेसमेंट के लिए खुदाई कर रहे हैं, आपको डर है कि वो जिस तरह उन्होंने मशीनरी लगाई है या जिस तरीके से आपकी दीवार के साथ वो मट्टी उठा रहे हैं, आपके मकान को नुकसान हो सकता है, तो आप फ़ौरन अदालत में जाएंगे और अदालत आपको वो स्टे भी दे सकती है। या आप की जो घर है उसके साथ बहुत ऊंची बिल्डिंग बना रहे हैं, आपका रोशनी रुक रही है, आपका हवा का रास्ता रुक रहा है, तो उस सूरत में भी अदालत आपको स्टे दे देगी। स्टे जब लिया जाता है तो उसके साथ, जैसे मैंने बताया है, कि आपने अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाने हैं और एक वकील को आपने हायर करना है
اور اس کے ساتھ جس طرح میں نے بتایا کہ سی پی سی کی جو آرڈر 39 ہے، رول 1-2 ہے، اس کی ایک درخواست لگانی ہے، اور ساتھ آپ نے اس کے ایک بیان حلفی بھی لگانا ہے۔ بیان حلفی کا مطلب ہوتا ہے کہ میں حلفاً کہتا ہوں، میں قسم کھاتا ہوں۔ ویسے آج کل عدالتوں میں ویسے تو ہم مجموعی طور پر ہی بہت معذرت کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ معاشرہ تباہ ہو چکا ہے، اخلاقی قدریں تباہ ہو چکی ہیں، قسمیں کھانا، جھوٹ بولنا ہر بندے کی فطرت میں شامل ہو گیا، اور عدالتوں میں بھی یہی سلسلہ چل رہا ہے۔ تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس طرح جھوٹا بیان حلفی دے کے بھی اسٹے لیتے ہیں، اور کچھ سچائی پر مبنی بھی ہوتے ہیں۔ تو عدالت پھر اس میں دیکھتی ہے کہ اس بندے کو کتنا نقصان ہو رہا ہے، اس کو زیادہ نقصان نہ ہو، اسٹے نہ دیا جائے تو عدالت اس کو اسٹے دے دیتی ہے۔ اس میں جب اسٹے دیا جاتا ہے تو پھر دوسرا جس کے خلاف اسٹے لیا ہوتا ہے اس کو عدالت نوٹس جاری کرتی ہے۔ وہ بذریعہ ڈاک بھی جا سکتا ہے، اور عدالت کا نمائندہ، پیادہ یا جو بیلف ہے وہ بھی دوسرے بندے کو پہنچا کے آ سکتا ہے، اور وہ بندہ خود بھی عدالت میں اس ڈیٹ کو آ سکتا ہے، عدالت میں پیش ہو سکتا ہے کہ میں نے اپنا وکیل کرنا ہے، مجھے تھوڑا ٹائم دیں۔ عدالت پھر اس میں تھوڑا سا ٹائم دے دیتی ہے۔ یا اگر کوئی اس نیچر کا معاملہ ہے کہ فرض کریں کسی بندے نے کسی کا کولڈ سٹور ہے، اس پہ اسٹے لے لیا ہے، اس کی بجلی کٹوا دی ہے یا بجلی نہیں تھی، یا اس نے اس میں سے جو مال اسٹیٹس کو کا اسٹے آ گیا کہ جہاں ہے جیسے ہے کی بنیاد پر اس کو رکھا جائے، اس نے مال نکلوانا ہے ورنہ خراب ہو جائے گا۔ تو اس صورت میں جس کے خلاف اسٹے لیا جاتا ہے وہ فوراً اپنے وکیل کے پاس پہنچتا ہے، عدالت سے جو اس کے خلاف اسٹے آیا ہے اس کی فائل نکلواتا ہے، اور اپنے وکیل سے کہتا ہے کہ جی اس کا جواب آپ تیار کریں، اور وہ جواب تیار کر کے پہلی پیشی پر ہی جیسا آپ سے درخواست کرتا ہے کہ جی میرا یہ ایشو ہے، میرا اتنا نقصان ہو رہا ہے، اس نے جعل سازی سے میری پراپرٹی پہ، میرے اپنا سٹور پہ یا میرے گودام پہ اسٹے لیا ہے، تو میرا اتنا نقصان ہو جانا ہے۔ تو اس صورت میں پھر عدالت اس جو اسٹے ہوتا ہے اس کو کنفرم نہیں کرتی، اس کو خارج کر دیتی ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کے خلاف اسٹے ہوا ہے یا آپ اسٹے لینے والے ہیں، تو اگر آپ مطمئن نہیں ہیں کہ عدالت نے سب سے جو بیسک فارم ہے کسی بھی جگہ پہ قانونی کارروائی کرنے کا ان میٹرز میں، وہ ہے سول کورٹ۔ جو بھی آپ کے ایریے کی سول کورٹ ہے آپ وہاں پہ جاتے ہیں۔ اگر آپ اس سے مطمئن نہیں ہیں تو اس صورت میں پھر آپ جو آپ کے خلاف فیصلہ وہ اس کو فیصلے کو لے کے آپ اوپر والے فورم پہ جا سکتے ہیں، اپنے ڈسٹرکٹ جج کے پاس جا سکتے ہیں، اور وہاں پہ بھی اگر آپ کی بات نہیں سنی جاتی تو آپ ہائی کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں۔ تو جس طرح میں نے بتایا کہ بہت دفعہ ہمارے پاس لوگ آتے ہیں، جی میں نے فلاں اور فلاں پارٹی کو آپس میں ملایا تھا، ان کے درمیان ایگریمنٹ کروایا تھا، لیکن اب مجھے کمیشن جو میں نے اپنی محنت کی ہے، اپنا پیٹرول ضائع کیا ہے، اپنا ٹائم ضائع کیا ہے، جب میں نے ان سے کمیشن لینا تھا، اپنی محنت لینی تھی، تو دونوں پارٹیاں ڈائریکٹ ہو گئی ہیں اور مجھے وہ کمیشن نہیں دے رہی۔ اگر آپ پراپر کمیشن ایجنٹ ہیں، آپ رجسٹرڈ ہیں، آپ سالانہ ٹیکس پے کرتے ہیں، تو آپ اس کی کاپی ساتھ لیں۔ اگر ان کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے اس کی کاپی مل جائے تو بہت اچھی بات ہے، ادروائز اس پراپرٹی کی ڈیٹیل لے کے آپ اچھے وکیل کے ذریعے عدالت جا کر ان کے خلاف بھی اسٹے لے سکتے ہیں کہ یہ پراپرٹی اس وقت تک ٹرانسفر نہ ہو جب تک میرا حق مجھے نہ ملے۔ تو ایسی صورت میں بھی پھر عدالت آپ کو اسٹے دے دے گی، اور وہ لوگ جب اسٹے کا پتہ چلے گا تو آپ کی جو رقم ہے، آپ کا جو محنت بنتی ہے وہ آپ کو دیں گے، اور اس کے بعد وہ پراپرٹی ٹرانسفر ہوگی۔ تو یہ ایک سادی عام ویڈیو ہے جس میں آپ کو پتہ چلے کہ اگر آپ پہ اسٹے آ جائے تو اس پہ پریشان نہ ہوں۔ بہت سارے اسٹے، کیونکہ اسٹے کی مدت ہی 15 دن ہے زیادہ سے زیادہ، بہت سارے اسٹے جو ہیں وہ خارج ہو جاتے ہیں آٹومیٹکلی بھی 15 دن کے بعد خارج ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ پیش ہوتے ہیں تو اس میں بھی خارج ہو جاتے ہیں۔ تو اسٹے میں پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ لوگوں کو بہت زیادہ پریشانی اس میں لاحق ہوتی ہے کہ ہماری پراپرٹی پہ اسٹے آ گیا، پتہ نہیں ہماری پراپرٹی کا اب کیا بنے گا۔ تو اس کو اپنا جو بیسک فورم ہے، اپنا سول کورٹ، وہاں پہ جائیں، ایک اپنا اچھا وکیل لیں اور اس کو ساتھ لے کے جائیں، اور انشاءاللہ اگر آپ کے خلاف اسٹے آیا ہے تو وہ اسٹے ختم ہو جائے گا۔ تو اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں لوگوں کے ساتھ، لوگوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہو،
اور ہر بندے تک یہ بات پہنچے کہ اگر کسی کی پراپرٹی پہ کسی کی جائیداد پہ کسی کے خلاف سٹے آ جاتا ہے تو اس پہ پریشان نہ ہوں، اور کوشش کریں کہ جھوٹا سٹے، جھوٹے ڈاکومنٹ، بہت دفعہ دیکھا گیا ہے کہ کوئی کرایہ دار ہے تو وہ ایک جعلی قرار نامہ بنا کے جی میں نے اس کو پیمنٹ کر دی، اس کے خلاف مالک کے سٹے لے لیتا ہے، گو کہ وہ خارج ہو جاتا ہے جب اس پر سٹے پہ دونوں وکیل پیش ہوتے ہیں تو خارج ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اس طرح جھوٹ بول کر اور فراڈ سے اور جو جھوٹا بیان الفی لگانا ہے وہ لگا کے سٹے نہ لیں، عدالتوں کا ٹائم بھی ضائع نہ کریں، دوسرے لوگوں کو بھی تکلیف نہ دیں، آپ اللہ تعالیٰ کو بھی جواب دہ ہوں گے اس بارے میں۔ تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں دوستوں کے ساتھ اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔